گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ عدالتیں نو مئے والوں کو سزا دیں تاکہ آئندہ کوئی ایسا کرنے کا نہ سوچے۔ نو مئے والے حکومتوں میں آئیں گے تو سوالیہ نشان ہوگا۔ جس کو فارم 47 پر اعتراض ہے، عدالتیں اور فورم حاضر ہے، مانتے بھی نہیں اور ٹویٹ ڈیلیٹ بھی نہیں کرتے۔ اداروں کے درمیان ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے۔ گورنر جناب فیصل کریم کنڈی صاحب اور جناب سردار سلیم حیدر صاحب میرے غریب خانے پہ تشریف لائے ہیں۔ میں زندہ دلانے لاہور کی طرف سے، پنجاب کی طرف سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہم تمام سیاسی جماعتوں کو آج دوبارہ دعوت دیتے ہیں کہ آئیں ہم سب ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں، پاکستان کو مشکلات سے نکالیں، پاکستان کو بحرانوں سے نکالیں، نہ کہ اپنی ذات اور انا کو آگے رکھتے ہوئے ہم پاکستان کے خدا نخواستہ جو ہے وہ بہتری نہ چاہیں۔ اپنی ذات کو، اپنی انا کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں اس ملک کو ہے آگے لے کر چلنا پڑے گا۔ سیاست جب ہوگی، الیکشن جب ہوگا تو پھر سیاست بھی ہوگی۔ اس وقت پاکستان کی قوم، اس وقت پاکستان کی عوام، ان کی نظریں سیاستدانوں پہ ہیں کہ سیاستدان اس ملک میں کس طریقے سے اس ملک کو جو ہے وہ بحرانوں سے نکالتے ہیں۔